أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. پچھلے درسوں میں ہم نے نواقض الاسلام پہ بات شروع کی ہے، وہ باتیں جو انسان کو دائرہ اسلام سے باہر کر دیتی ہیں. پہلی بات اللہ کے ساتھ شرک کرنا، پھر اس کے بعد ہم نے دوسرا ناقض جو اللہ اور اپنے درمیان واسطہ بنائے، ان سے مانگے، ان سے سفارش طلب کرے تو اس نے کفر کیا. جو اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ بنائے، سفارش طلب کرے، ان سے مانگے تو وہ شخص کفر کیا. یہ دوسرا ناقص تھا. آج اسی سے متعلق ہم نے شفاعت کا باب، شفاعت میں جائز شفاعت کون سی ہے، ناجائز سفارش کون سی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش برحق ہے، شفاعت عظمیٰ، شفاعت کبریٰ جس کو کہا گیا مقام محمود، اور اسی سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل کبائر کی سفارش کریں گے. یہ باتیں ہم نے لی ہیں. آج نواقض اسلام میں سے تیسرا ناقض، یعنی وہ بات جو انسان کو دائرہ اسلام سے باہر کر دیتی ہیں، وہ تیسری بات وہ یہ ہے، من لم یکفر المشرکین، جو مشرکین کو کافر نہ سمجھے یا ان کے کفر میں شک کرے، او شک فی کفرہم، مشرکین کے کفر میں شک کرے، او صحہ مذہبہم، یا ان کے مذہب کو، ان کے دین کو صحیح جانے. جو کافر کو کافر نہ جانے یا جن کا کفر واضح ہو چکا ہے، بالکل واضح کفر ہے، اس کفر کے بارے میں شک کرے یا ان کے مذہب کو صحیح بتائے، ایسا شخص بھی دین اسلام سے خارج ہے. موٹی زبان میں، بنگلور کی ہماری، یہودیوں کا دین اپنا ہے، انہوں اپنے دین پہ چل رہے ہیں، صحیح ہیں. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے یہودی اپنے دین پہ چل رہے ہیں، ان کا دین صحیح ہے، کرسچینٹی ان کا اپنا مذہب، انہوں چل رہے ہیں، صحیح ہے، بدھسٹ یہ ان کا اپنا مذہب ہے، وہ اپنے پہ چل رہے ہیں، کمیونسٹ ان کا اپنا مسلک ہے، اس پہ چل رہے ہیں، اپنا مذہب ہے، اس پہ چل رہے ہیں، سب اپنی جگہ پہ صحیح ہیں، اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے تو وہ کافر ہے. دوبارہ میں جملہ دہراتا ہوں، بنگلور کی زبان میں دہراتا ہوں، اگر کوئی شخص یہ کہے ہمیں فلاں سے کیا لینا دینا، وہ اپنی جگہ صحیح، یہودی اپنی جگہ، ان کا دین ہے، ان کا دین بھی تو آسمان سے آیا ہے، ان کا دین صحیح ہے. اور کوئی یہ کہتا ہے کہ کرسچینٹی نصارہ کا دین، ان کا بھی صحیح ہے، اور فلاں فلاں کا دین صحیح ہے، فلاں فلاں کا دین صحیح ہے، جیسے وہ بت پرستی کرتے وہ بھی صحیح ہے. ہمیں دلوں کو جوڑنا چاہیے، دلوں کو جوڑنا چاہیے، دلوں کو جوڑنا چاہیے، ہر کوئی مذہب صحیح ہے، ایسا آدمی کافر ہو جاتا ہے. قرآن و حدیث سے دلیل دوں گا میں. تو تیسرا ناقض جو مشرکین کے کفر میں شک کرے یا ان کے کفر کو ظاہر ہونے کے بعد انہیں کافر نہ سمجھے یا ان کے دین کو صحیح بتائے، ایسا شخص دین اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. کیونکہ میں اور آپ کلمہ پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے ہیں؟ کلمہ لا الہ الا اللہ دو باتوں کا متقاضی ہے، دو باتوں پر ہے. سب سے پہلی چیز، ہر معبود کا آپ انکار کریں، لا الہ، ہر معبود کا آپ انکار کریں اور بندگی کو صرف اللہ کے لیے ثابت کریں. دوسرے نمبر پر پہلے نفی ضروری ہے. اگر مثال کیا ہے اس کی، مثال اگر کوئی شخص یہ کہے میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں، میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں،
میں اللہ کو اکیلا جانتا ہوں، میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں، میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں، کیا یہ موحد ہے؟ موحد نہیں ہے. میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں ساتھ ساتھ اللہ کے علاوہ جتنے ناحق معبود ہیں ان سب کا انکار کرتا ہوں تو میں موحد ہوں. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، جو طاغوتوں کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے. لا الہ الا اللہ، انکار ضروری ہے، انکار ضروری ہے. اگر دل میں یہ انکار نہیں ہے کہ جو بت پرستی ہو رہی ہے وہ غلط ہے، جو شرک ہو رہا ہے وہ غلط ہے، جو اللہ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہو رہی ہے وہ غلط ہے، جب تک یہ انکار نہ ہو آپ پکے مومن نہیں ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ دوبارہ میں کہتا ہوں، اگر کوئی شخص یہ کہے کہ دین فلاں بھی صحیح، دین فلاں بھی صحیح، یہ بھی صحیح، وہ بھی صحیح، ہم بھی صحیح، یہ شخص مومن نہیں ہے. جب تک کہ کفر کو کفر نہ جانے، شرک کو شرک نہ جانے، مشرکین کے بارے میں یہ نہ جانے کہ یہ مشرک ہیں، اگر ان کے مذہب کو صحیح کہتا ہے تو وہ مسلمان نہیں ہوتا. کیونکہ مشرکین مکہ بھی یہی کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے کافی آیتوں میں انہیں کافر اور مشرک گردانا. دوسری بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ ان سے آپ دوستی نہ رکھیں، مشرکین سے دوستی نہ رکھیں بلکہ ان سے دشمنی رکھیں. تیسری بات، کیونکہ انہوں نے اللہ پہ جھوٹ گھڑا اور اللہ کے ساتھ ظلم کیا، شرک کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہیں لڑکا ٹھہرایا یا کہیں اللہ کو ساجھے دار بنایا. سب سے پہلی دلیل، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے سورہ ممتحنہ آیت نمبر 4، آیت نمبر 4، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے، ہمارے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی میں ہمارے لیے بہترین نمونہ اور آئیڈیل ہیں. ابو الانبیاء ہیں، سارے انبیاء کے باپ ہیں. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں قرآن مجید نے کہا، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، یقیناً تمہارے لیے ابراہیم اور ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے ساتھ رہنے والے مومنین کی زندگی میں بڑا ہی آئیڈیل اور بڑا ہی بہترین نمونہ ہے، ان کی زندگی میں تمہارے لیے نمونہ ہے. وہ کیسے؟ اذ قالوا لقومهم، جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا، انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ، ہم بری ہیں تم سے، ہم بیزار ہیں تم سے اور تمہاری ہر اس چیز سے جو تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو، اللہ کے علاوہ جن چیزوں کی تم پوجا کرتے ہو اس سے ہم بیزار ہیں، بری ہیں، کہا ابراہیم علیہ السلام نے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سارے مومنوں نے. انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ، کفرنا بکم، کفرنا بکم، کہا انہوں نے کہ ہم انکار کرتے ہیں اور اس چیز کا جو تم اللہ کے ساتھ ٹھہراتے ہو، وہ کفر جانتے ہیں ہم اس کو. وبدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، کہا کہ ہمارے درمیان دشمنی ہوگی جب تک کہ تم ایک اللہ کا اقرار نہیں کرو گے، ایک اللہ کا اقرار نہیں کرو گے. کفر بھی ضروری ہے، شرک اور بت پرستی کے ساتھ کفر بھی ضروری ہے، طاغوت کا کفر بھی ضروری ہے، اور ایمان باللہ بھی ضروری ہے. ہر نبی کی دعوت یہی تھی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا سورہ بقرہ آیت نمبر 256 میں، 256 میں، فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، جو طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے، جو طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے. طاغوت ہر وہ چیز جس کو اللہ کے علاوہ ساجھے دار بنایا جائے. طاغوت کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا، طاغوت کے 5 سرغنہ بھی ہم نے مانے تھے، بتائے تھے. شیخ الاسلام محمد عبد الوہاب رحمہ اللہ کہتے ہیں، طاغوت کے ساتھ کفر کرنے کا مطلب یہ ہے، ان تعتقد بطلان عبادت غیر اللہ، اللہ کے علاوہ ہر شخص کی عبادت کا انکار کرو. وتترکها، اور اس کو چھوڑ دو. وتبغضها، اور اس کو ناپسند کرو. وتکفر اہلہا، اور جو بھی اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی پوجا کرے ان کا انکار کرو. وتعادیہم، اور ان سے دشمنی رکھو. یہ کفر بالطاغوت ہے، کفر بالطاغوت ہے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو طاغوت کی عبادت سے بچائے. ضروری ہے طاغوت کا انکار کرنا. رہی بات حدیث سے،
صحیح مسلم کی روایت ہے مروان الفزاری و ابی مالک طارق بن سعد سے سعد بن طارق رضی اللہ سعد بن طارق سے روایت کرتے ہیں وہ اپنے والد طارق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا من قال لا الہ الا اللہ جس نے اقرار کیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جس نے اقرار کیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وَكَفَرَ بِمَا يُعْبَدُ مِن دُونِ اللَّهِ اور ہر اس چیز کا انکار کیا کفر کیا جو اللہ کے علاوہ عبادت کی جاتی ہیں یعنی ہر بت پرستی کا اس نے کفر کیا حرم مالہ ودمہ اس کا مال اور اس کی عزت و آبرو اس کا خون محفوظ ہو گیا جس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا اور غیر اللہ کا انکار کیا اس کا خون اور اس کا مال محفوظ ہو گیا وَحِسَابُهُ عَلَى اللَّهِ اور اس کا حساب اللہ پر ہے اللہ پر اس کا حساب ہے اس کا مفہوم مخالف کیا ہے جو شخص لا الہ الا اللہ کا انکار کرے اور غیر اللہ کی پوجا ہوتی ہے اس کا انکار نہ کرے ایسے شخص کا جان و ایسے شخص کی جان و مال محفوظ نہیں ہے مومن نہیں ہے وہ جو شخص لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے اور اللہ کے علاوہ جن کی عبادت ہوتی ہے ان کا انکار کرے تو اس کی جان و مال محفوظ ہے اس کا مفہوم مخالف یہ ہوا کہ جو شخص اللہ کا اقرار نہ کرے لا الہ الا اللہ کا اور بما یعبد من دون اللہ اللہ کے علاوہ جن کی پوجا عبادت ہوتی ہے شرک کا انکار نہ کرے ایسے شخص کی جان و مال محفوظ نہیں ہے اللہ اللہ تو کافی دلائل ہیں قرآن مجید میں جو بتاتے ہیں کہ کفر بالطاغوت ضروری ہے خلاصہ کلام کیا ہے پوری باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ جو شخص مشرکین کو مشرک نہ جانے شرک کو شرک نہ جانے شرک واضح ہونے کے بعد بھی اس کا انکار نہ کرے یا یہ کہ مشرکین کے شرک کے بارے میں شک کرے یا ان کے مذہب کو صحیح بتائے کہے کہ ان کا دین بھی صحیح ہے وہ جو کرتے ہیں وہ بھی صحیح ہے ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے کیونکہ آج کل آپ جانتے ہیں ماحول سا بنا ہوا ہے کالج میں جب بچے پڑھتے ہیں تو فرینڈشپ باقی رکھنے کے لیے تم بھی صحیح ہم بھی صحیح تم جو کر رہے ہو وہ بھی صحیح ہم جو کر رہے ہیں وہ بھی صحیح تمہارا دین بھی صحیح ہمارا دین بھی صحیح کوئی ٹکراؤ نہیں ہم اس پہ بات نہیں کریں گے مانا کہ آپ بات کریں نہ کریں لیکن سامنے جو غلط ہے اس کو اگر آپ صحیح بتاتے ہیں تو آپ مسلمان نہیں ہیں بات سمجھ میں آ گئی سامنے جو چیز غلط ہے شرک ہے بت پرستی ہے بت پرستی کو دیکھ کر کے آپ کہیں کہ یہ صحیح ہے آپ جو کر رہے ہیں صحیح ہے آپ جو کر رہے ہیں وہ صحیح ہے گھر میں قرآن مجید بھی صحیح ہے بھگوت گیتا بھی صحیح ہے گھر میں جو ہے آپ نام کے لیے کعبہ کی تصویر لگا لیں وہ بھی صحیح ہے اور ساتھ میں کچھ اور بھی رکھ لیں وہ بھی صحیح ہے یہ درست نہیں ہے ایسا شخص مومن نہیں ہے جب تک کہ شرک کو شرک نہ جانے اور ان کے دین کو غلط نہ بتائے اس وقت تک انسان مسلمان نہیں ہو سکتا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو صحیح اسلام کی پہچان دے حق بولنے کی جرات عطا کرے اپنے دین پر فخر کرنے والا بنائے اپنی توحید پر شان کرنے والا بنائے اور اللہ مجھے اور آپ کو اسی توحید پر زندگی دے اور اسی توحید پر ہماری موت ہو اور اللہ ہمیں موحدین کے ساتھ اٹھائے جزاکم اللہ خیرا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ